الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم رنگ خوشبو تاز کی پیراہن گلزار کو رنگ خوشبو تاز کی پیراہن گلشان کو رنگ خوشبو تاز کی پیراہن گلشان کو پیراہن گلسال کو آمد فصل بہارا تجھ کو میں کیا کیا لکھوں کہ تیرے نقش پاک میں تشبیہ دوں کس چیز سے تیرے نقش پاک میں تشبیہ دوں کس چیز سے تیرے نقش پاک میں تشبیہ دوں کس چیز سے کہ پھول شبنم پھول شبنم چاند یا امڑا ہوا دریا دیکھو رنگ خوشبو تازگی پیراہن گلسال کو آمد فصل بہارا تجھ کو میں کیا کیا لکھو اور یہ سر بھی دیکھیں ایک ایک لمحے پہ جیسے ایک ایک لمحے پہ جیسے سب سے منظر کا ہجوم ایک ایک لمحے پہ جیسے سب سے منظر کا ہجوم ایک ایک لمحے پہ جیسے سب سے منظر کا ہجوم کہ آنکھ کی ٹھنڈک کہو یا گنبد خضرا لکھو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ رسالت حضور ڈمری شاہ رحمۃ اللہ علیہ حضور ڈمری شاہ رحمۃ اللہ علیہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رنگ خوشبو تاز کی پیراہن گلزار کو آمد فصل بہارا تجھ کو میں کیا کیا لکھوں کہ آمینہ کے گھر کا ہر ذرا چراغ نور ہے آمینہ کے گھر کا ہر ذرا چراغ نور ہے آمینہ کے گھر جرلا چرا کے تور ہے کہ ناز سدرا ناز سدرا فخر کی بلا ناز سدرا فخر کی بلا رونق کعبہ لکھو رنگ خوشبو تازگی پیراہن گلزار کو آمد فصل بہارا تجھ کو میں کیا کیا لکھوں آمد فصل بہارا تجھ کو میں کیا کیا لکھوں سر بے سجدہ ہو گئے کعبہ کے بت کہتے ہوئے سر بے سجدہ ہو گئے سر بے سجدہ ہو گئے کعبہ کے بت کہتے ہوئے سر بے سجدہ ہو گئے کعبہ کے بت کہتے ہوئے کہ وہ تو تھے جھوٹے خدا ہاں وہ تو تھے جھوٹے خدا ہاں تجھ کو نبی سچا سبحان اللہ کی پہلا گل
گلسال کو رنگ خوشبو تازگی پیراہن گلسال کو آمد فصل بہارا تجھ کو میں کیا کیا لکھوں مقتہ سماعت کروائے مقتہ سماعت